बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात। जैसा कि आपके इल्म में है कि अपने इस चैनल के थ्रू हमारी कोशिश होती है कि आप तक कुछ ना कुछ इंफॉर्मेटिव ज़रूर पहुंचाते रहा करें, कुछ ना कुछ ऐसी चीज़ आप तक पहुंचाते रहा करें जो आपकी ज़िंदगियां बदलें, आपको कुछ ना कुछ हमसे सीखने का मौका मिलता रहे। चुनांचे हर बार हमारी सबसे पहली दरख्वास्त यही होती है कि आप रेड सब्सक्रिप्शन बटन पर क्लिक करना मत भूलें और फिर उसके बाद बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि आपको आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन वसूल होता रहे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं इस्लामिक टीचर आज आपके पास एक नई वीडियो लेके हाज़िर हूँ। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है आप दर्द से निजात। जब एक उम्र होती है जब उससे जो है वो थोड़ी ज़्यादा हो जाती है तो फिर जोड़ों, दर्दों और पट्ठों का ये जो दर्द होता है ये बहुत ज़्यादा जो है वो इससे तकलीफ़ होती है। अक्सर आपने देखा होगा हमारे जो बूढ़े हजरात हैं या फिर 40 साल से ऊपर हो जाएं तो ये दर्द बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे होता है और इसकी वजह से हम कोई भी काम नहीं कर सकते। मिसाल के तौर पे सीढ़ियों पे चढ़ना हो या सीढ़ियों से उतरना हो या कोई भी काम करना हो, बाज़ार में जाना हो, वहाँ से कोई सामान लेके आना हो, तो ये जो दर्द होता है ये इससे हम कोई भी काम किसी किस्म का भी नहीं कर सकते। और इस तरह के जो हजरात हैं वो हकीमों के पास और डॉक्टरों के पास जब बहुत ज़्यादा जाने लगते हैं तो वहाँ पे इन्हें कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होता। आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपको एक जो है ऐसा वजीफ़ा बताऊँगा जिसको आपने लगातार 4 दिन तक करना है। बाद नमाज ज़हर के 4 दिन तक आपने ये वजीफ़ा करना है और करने के बाद इंशाअल्लाह आपको जो है इसका इतना फ़ायदा होगा कि आप जो है इन तमाम तर किसी किस्म का आपको दर्द नहीं होगा। ये वजीफ़ा करने के बाद आपने एक छोटा सा तावीज़ भी है जो मैं आपको बता रहा हूँ, उस तावीज़ को आपने राइट साइड वाले बाजू पे जो है वो पहनना है। और अब मैं आपको वो तरीक़ाकार बताता हूँ कि आपने किस तरीके से करना है। इससे पहले मैं आपको चंद चीज़ें जो है वो बताना चाह रहा हूँ कि हमारे यहाँ जो 40 साल से या 50 साल से ऊपर कोई भी फ़ीमेल होती हैं या मेल होती हैं, जब वो चली जाती हैं तो उनको ये जोड़ों का और ये तमाम तर दर्द बहुत ज़्यादा जो है वो शिद्दत इख्तियार कर लेता है, जिस वजह से उन्हें बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है और बहुत ज़्यादा वो परेशानी और टेंशन होती है और जगह जगह हकीमों से उन्हें किसी किस्म का फ़ायदा नहीं होता। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि मेरे पास इस तरह के बहुत ज़्यादा मर्द हजरात हैं जिन्होंने रब्ता किया और बताया कि इस्लामिक टीचर आप हमें कोई ऐसा वजीफ़ा जो है वो बताएं जिसके ज़रिए से हम करें और हमें फ़ायदा हो। तो मैंने उन्हें ये वजीफ़ा मैंने तकरीबन 100 में से 70 बंदों को जो है वो इसके असरात मुस्बत देखे हैं और जो जिनके असरात मुस्बत नहीं थे उनकी एज बहुत ज़्यादा थी, 80 से अबव थी उनकी एज। तो आप जानते भी हैं उस उम्र में कोई इतना ख़ास जो है वो फ़ायदा नहीं होता, लेकिन अगर आपकी उम्र जो है वो 80 साल से कम की है इंशाअल्लाह अल्लाह के हुक्म से आप ये वजीफ़ा करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा और बेपनाह फ़ायदा होगा। आपको मैंने बताना यह है कि आपने करना किस तरीके से है। आपने ये एक बहुत ही जो है वो ख़ास अमल है जिस तरीके से मैं आपको बताऊंगा कि उस तरीके से आपने करना है। सबसे पहले तो आप ये तावीज़ जो है वो वीडियो में ये जो बैक साइड पर बताया जा रहा है इस तावीज़ को आपने जो है वो करना है। तावीज़ को आपने अपने बाजू पे, इस तावीज़ को करने का ये तरीका है, ये तावीज़ आपने एक सफ़ेद रंग के कपड़े पे लिखना है। ठीक है, आप मार्कर से जो है इसको लिख सकते हैं, ब्लैक कलर के मार्कर से आप इसको लिख सकते हैं और लिख करके आप इसको जो है वो कागज़ में या शापर में आप इसको जो है वो लपेटें इस तरह के, ताकि इस पर पानी जो है वो असर ना करे। आपने इसको लपेट के एक हलाल जानवर के चमड़े के साथ इसको जो है वो इसके अंदर इसको फोल्ड करके इसको कवर कर देना है और उसको राइट साइड वाली जो बाजू है उस पर आपने पहनना है। यकीन माने साइंस भी इस जो अमल है इसको करने पे मजबूर हो चुकी है। जो साइंस है वो भी इस बात पे मजबूर हो चुकी है कि ये अमल इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है और साइंस और टेक्नोलॉजी और ये जितने भी डॉक्टर हजरात हैं वो भी मजबूर होकर के ये कह रहे हैं कि वाकई जो काम हम नहीं कर सके वो इस अमल ने इस हद तक जो है वो साबित कर दिया है, इस हद तक साबित कर दिया है कि जो काम हम नहीं कर सके वो किस तरीके से इस वज़ाइफ के ज़रिए से जो है वो दर्द को मिटाना मुमकिन है। और ये बिल्कुल हकीकत है, इसके ज़रिए से आप करके देखिएगा इंशाल्लाह आपको चंद जो है वो दिनों में आराम मिल जाएगा।
آپ کو میں تھوڑا سا جو ہے اس کے بارے میں بتا دیتا ہوں کہ آپ نے کرنا کس وقت ہے اور کس وقت آپ نے اس کو جو ہے وہ تعویذ جو ہے وہ لگانا ہے۔ یہ ساری ڈیٹیل میں آپ کو جو ہے وہ بتا دیتا ہوں۔ آپ نے اس تعویذ کو جب آپ کر لیں، ٹھیک ہے، جب آپ کر لیں تعویذ کو پہنتے ہوئے، آپ نے جو ہے وہ 10 مرتبہ سورۃ فاتحہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ یہ آپ نے جو ہے وہ 10 مرتبہ جب یہ آپ پڑھ لیں گے تو آپ نے جو تعویذ آپ پہن رہے ہیں اس تعویذ پہ آپ نے جو ہے وہ 10 مرتبہ اس کو جو ہے وہ پھونکنا ہے، اور پھر آپ اپنے ہاتھ پہ جو ہے اس کو پھونک کر کے آپ نے پورے جسم پہ جو ہے وہ ہاتھ کو آپ نے جو ہے وہ ملنا ہے، اور ان جوڑوں پہ جہاں پہ آپ کو درد زیادہ ہو رہا ہے وہاں پر آپ نے جو ہے وہ 10 مرتبہ اور اس کو پڑھ کے آپ پھونکتے ہیں۔ اور یہ تعویذ جو آپ کو بتا رہا ہوں، یہ رائٹ سائڈ والے بازو پہ جو آپ پہنیں گے تو اس سے بہت زیادہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ اس ویڈیو میں ایک اور میسج جو میں آپ کو دینا چاہتا ہوں وہ بہت زیادہ آپ کے لیے جو ہے وہ فائدہ مند ہوگا، کہ اکثر مجھے میسیجز آتے ہیں اور ٹیلی فون آتے ہیں اور مجھے جو ہے وہ فیس بک پر اور ای میلز وغیرہ پر سب یہی ایک ہی بات پوچھتے ہیں کہ آپ ہمیں اس وظیفہ کی جو ہے وہ اجازت عطا فرمائیں۔ یہاں پہ اسلامک ٹیچر بذات خود آپ سے یہ جو ہے وہ آپ سے بات کر رہا ہے کہ اس وظیفہ میں آپ کو کسی قسم کی کوئی اجازت کی ضرورت نہیں ہے، یہ بغیر اجازت کے جو ہے وہ آپ کر سکتے ہیں۔ بغیر اجازت کے آپ جو ہے وہ کریں گے تو یہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے گا، اور اس طریقے سے آپ نے اس کو کر کے آپ جب لگائیں گے، یا آپ کے جو ہیں وہ گھر میں دادی اماں ہیں، آپ کے دادا ابو ہیں، آپ کے والد ہیں، آپ کے والدہ ہیں، یا آپ خود ہیں، آپ کرانا ایسے بندے سے ہے جو کہ 5 وقت کا جو ہے وہ نمازی ہو۔ آپ نے ان کو بتانا ہے کہ یہ تعویذ وہ بندہ لکھے جو گھر میں 5 وقت کی نماز جو ہے وہ باجماعت پڑھتا ہے، ایسے بندے سے جو ہے وہ تعویذ کا اثر زیادہ ہوتا ہے۔ آپ اس طریقے سے لکھائیں گے تو وہ آپ پہ زیادہ اثر دے گا۔ باقی آپ مہنگے حکیموں سے اور مہنگے ڈاکٹروں سے جانے سے پہلے ایک یہ چھوٹا سا جو ہے وہ قرآنی نسخہ ہے، کیونکہ یہ آپ کا عقیدہ ہے اور میرا بھی عقیدہ ہے کہ شفا دینے والی میرے اللہ کی ذات ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی شفا نہیں دیتا۔ جتنی بھی بیماریاں ہیں وہ سب اللہ پاک کی جانب سے ہی آتی ہیں، اور ان کو ٹھیک کرنے والی ہی میری رب کی ذات ہوتی ہے۔ یہ دوائیاں اور یہ سب چیزیں صرف ایک بہانہ ہوتی ہیں، صرف ایک وسیلہ ہوتی ہیں۔ یہ انشاءاللہ ان کو دور اللہ پاک جس سے ہی آپ یہ عمل کریں گے، آپ خود اس کے اثرات دیکھیں گے کہ چند دنوں کے اندر آپ کا درد ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا۔ چند دنوں کا یہ درد آپ کے لیے مہمان ہوگا۔ آپ انشاءاللہ اس درد سے مکمل طور پہ جو ہے وہ نجات عطا فرمائیں گے، اور جلد آپ اس کو دیکھیں گے۔ آخر میں میری آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ آپ اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے بھائیوں کے ساتھ جو اس جو ہے وہ مرض میں مبتلا ہیں، میری آپ سے گزارش ہے کہ خطارہ آپ ان تک بھی یہ ویڈیو ضرور پہنچائیں۔ میرا یہ میسج آپ عام کر دیں، لوگوں تک عام کر دیں، تاکہ ان بھائیوں کو بھی یہ چیز جو ہے ان تک بھی پہنچ سکے اور وہ بھی اس سے جو ہے وہ علاج کروا سکیں۔ انشاءاللہ آپ مہنگے ڈاکٹروں سے اور یہ تمام طبیبوں سے، ان کے جو نسخے ہیں ان سے آپ کو مکمل طور پر نجات ہوگی۔ اس ایک نسخے سے آپ کو اتنا بے پناہ فائدہ ہوگا کہ آپ کو ضرورت ہی نہیں پڑے گی کہ ان کے آگے جو ہے وہ دوبارہ سے آپ جائیں۔ آپ اس کو ضرور آزمائیے گا، اور مزید اچھی ویڈیوز کے لیے جن میں ہمارے مسائل ہوتے ہیں، دینی مسائل ہوتے ہیں، وظائف ہوتے ہیں، روحانی اعمال ہوتے ہیں، جن کے ذریعے سے آپ اپنے گھر میں خوشیاں لا سکتے ہیں، میاں بیوی کے جھگڑے ختم کر سکتے ہیں، نافرمان اولاد ہو ان کو جو ہے آپس میں محبت ڈال سکتے ہیں، تو یہ تمام تر روحانی اعمال کے ذریعے سے 100% ممکن ہے۔ اگر آپ ان روحانی اعمال پہ اور کلام اور خدا کے کلام پہ اگر آپ یقین رکھتے ہیں تو ان پہ 100% جو ہے ہماری زندگیوں میں ہر چیز کا علاج موجود ہے۔ آپ اس کو کریں گے اور 100% جو ہے اس کو فائدہ اٹھائیں گے، 100% آپ کو ان سے فائدہ ہوگا۔
آخر میں آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارا چینل اسلامک ٹیچر ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ہم صرف صدقہ جاریہ کے لیے کام کر رہے ہیں اور ہمارا کوئی مقصد نہیں، صرف اس لیے کام کر رہے ہیں کہ ہماری اس بات کی وجہ سے لوگوں تک بھی فائدہ ہو سکے، آپ تمام دوستوں تک فائدہ ہو سکے. جو ہمارے بزرگ ہیں ہم ان سے دعائیں حاصل کرنا چاہتے ہیں، ہمارے اس کام کی وجہ سے ان بزرگوں کو جو ہے وہ فائدہ ہو سکے. باقی ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. انشاءاللہ اگر آپ کو اس چیز سے اثر ہوتا ہے تو اس میں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اس سے یہ ہوگا کہ قیامت تک جب تک یہ ویڈیو پڑی رہے گی لوگ اس سے فائدہ اٹھاتے رہیں گے اور ان کا یقین پختہ ہوتا چلا جائے گا. اگر آپ کو ہماری یہ ہوئی ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک اور شیئر کیجیے، کیونکہ آپ کا ایک چھوٹا سا کلک جو ہے وہ کسی کی زندگی سنوار سکتا ہے. اس کے علاوہ ہم آپ سے یہ گزارش کریں گے کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ریڈ سبسکرپشن بٹن پر کلک کر کے ہمارے سبسکرائبر بن جائیں، اور اس کے بعد بیل آئیکن کو پریس کرنے سے آپ ہماری اپلوڈ ہونے والی ہر ویڈیو کو بآسانی حاصل کر سکتے ہیں.